بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، ہمارے آج کے اس ویڈیو میں ہم آپ کو دمے کے بارے میں بتائیں گے۔ ہم آپ کو دمے کا، نزلہ اور زکام کا اور کھانسی کا ایک ایسا مجرب نسخہ بتائیں گے جس سے انشاءاللہ تعالی دمہ کا مریض بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ دمہ چاہے جتنا مرضی پرانا ہو، انشاءاللہ اس نسخے کے استعمال سے دمے کا خاتمہ ہو جائے گا۔ نزلہ اور زکام اور کھانسی یہ تو انشاءاللہ ایک دن میں اس نسخے کے استعمال سے ختم ہو جائیں گے۔ نسخہ بھی نہایت آسان، کم قیمت اور اس کا بنانا بھی بہت آسان ہے۔ نسخہ بتانے سے پہلے آپ لوگوں سے میری گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، آپ کی مہربانی۔ ناظرین، نسخہ بتانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو دمے کے بارے میں 2-3 باتیں بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ سکے کہ دمہ ہوتا کیسے ہے، اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں۔ اصل میں جب بندے کو نزلہ زکام وغیرہ ہوتا ہے، پھر وہ اینٹی بائیوٹک ادویات کا لگاتار استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے۔ ہیوی ڈوز اینٹی بائیوٹک لینے کی وجہ سے سانس کی نالی میں ریشہ جو ہوتا ہے، بلغم جو ہوتی ہے، وہ جم جاتی ہے۔ ریشے کے جمنے کی وجہ سے سانس آنے میں پرابلم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اچھی طرح پھیپھڑوں کو آکسیجن نہیں ملتی، جس کی وجہ سے سانس اکھڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا نام دمہ ہے۔ سانس کی ایک نالی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہی 2 نالیاں چھوٹی چھوٹی جو دونوں پھیپھڑوں کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہیں، ان کے اندر ریشہ بالکل جم جاتا ہے۔ ہلکا سا سوراخ ہوتا ہے جس سے کبھی سانس آنا شروع ہو جاتا ہے، کبھی سانس بند ہو جاتا ہے۔ جو ہی بندہ کوئی کام وغیرہ کرتا ہے، اس کا سانس اکھڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ کوئی بھی ٹھنڈی چیز استعمال کر لی، سردی کے موسم میں تو اس کو بہت زیادہ تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے اس نسخے کا کام اس بلغم کو، جمی ہوئی بلغم کو باہر نکالنا ہے آسانی کے ساتھ، پتلا کر کے۔ جب یہ بلغم آپ کی سانس کی نالیوں میں سے پتلی ہو کر خارج ہو جائے گی تو دمہ انشاءاللہ بالکل جڑ سے ختم ہو جائے گا۔ تو آئیے چلتے ہیں ہم نسخے کی جانب۔ نسخے میں ایک تو آپ نے لینی ہے ملٹھی، دوسرا آپ نے لینی ہے دال چینی اور پودینہ، اور نمبر 4 آپ نے لینے ہیں سونف۔ یہ چاروں چیزیں آپ نے تقریباً 2-2 گرام آپ نے لینی ہے۔ 1.5 پیالی پانی میں ان کو ڈال کر آپ نے خوب اس کو جوش دینے ہیں پانی میں۔ جب پانی 1 کپ رہ جائے تو اس میں اگر شوگر کے مریض ہیں تو چینی نہیں ملانی، اگر شوگر نہیں ہے تو اپنے حسب ضرورت چینی آپ ایڈ کر سکتے ہو۔ وہ 1 کپ آپ نے کہوے کا استعمال کرنا ہے۔ اگر زیادہ تکلیف ہے تو صبح شام 2 مرتبہ اس کہوے کا استعمال کریں، اگر ہلکی پھلکی تکلیف ہے تو 1 مرتبہ آپ اس کا استعمال کریں۔ آپ لوگ برائے مہربانی اس کہوے کو 1 مرتبہ استعمال کر کے دیکھیں، آپ کی سانس کی نالیوں میں سے ریشہ پتلا ہو کر خارج ہو جائے گا اور آپ آسانی کے ساتھ سانس لینا شروع کریں گے اور دعائیں دیں گے، اور آپ کا دمہ، کھانسی، بلغم، ریشہ، نزلہ زکام، ہر چیز اللہ کے فضل و کرم سے ختم ہو جائے گی۔ بہت ہی آسان اور کم قیمت نسخہ ہے، 1 مرتبہ آپ اس کو استعمال کر کے دیکھیں۔ امید کرتا ہوں ناظرین ہمارا آج کا ویڈیو اور نسخہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔